तलाल हमदानी लैपटॉप खोले वीडियो कॉल पर इंटरनेशनल क्लाइंट से डील फाइनल कर रहा था जब अचानक उसे अपने कान में बच्चे के रोने की तेज आवाज आई थी। एक गुस्से की कैफियत उस पर हावी हो गई। मुकाबिल की बात समझ न आई तो उसने थोड़ी देर बाद बात करने का कहकर वीडियो कॉल ऑफ कर दी। रिजवी साहब को फौरन ही अपने ऑफिस में बुलाया था। ये मेरे ऑफिस से बच्चे के रोने की आवाजें कैसी हैं? रिजवी साहब, उसके अंदाज में बरहमी थी। वो घबरा कर कहने लगे, सर वो दरअसल मिस अबीहा अपने बच्चे को साथ लाई हैं। व्हाट नॉनसेंस, ये क्या तरीका है उनका? किसने इजाजत दी उन्हें बच्चे को साथ लाने की? बुलाएं अभी और इसी वक्त उन्हें। उनका गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया। इतनी अहम मीटिंग जो डिस्टर्ब हो गई थी, अपना बच्चा कुली क्रिमशा के पास छोड़कर चंद लम्हे बाद ही वो तलाल हमदानी के सामने खड़ी थी। मिस अबीहा, किसने इजाजत दी आपको अपने बच्चे को साथ लाने की? ये ऑफिस है या डे केयर सेंटर? वो गुस्से से उसे देख रहा था। रिजवी साहब परेशान हो गए। तलाल का गुस्सा ऐसा था कि वो लम्हे भर में उसे जॉब से भी फारिग कर सकता था। सर, वो दरअसल घर में इसे संभालने वाला कोई नहीं है। उंगलियां चटखाते वो कमजोर आवाज में कह रही थी, इट्स नॉट माई बिजनेस मिस अबीहा। आप जॉब छोड़ दें, अपने बच्चे को संभालें। आइंदा इसे ऑफिस लाने की जरूरत नहीं, वरना कल से जॉब पर मत आइएगा। उसका गुस्सा ऐसा ही था। बिजनेस के मामले में वो किसी की कोई कोताही बर्दाश्त करने का हामिल नहीं था। रिजवी साहब खामोशी से उसके पीछे खड़े थे। आंखों में आंसू लिए वो पलट गई, जबकि रिजवी साहब तलाल से कहने लगे, सर काम करने में बहुत अच्छी है। सब लोग प्रेजेंटेशन 2-2, 3-3 दिन में तैयार करते हैं, ये एक ही दिन में तैयार कर देती हैं। माशाल्लाह बहुत ज़हीन वर्कर हैं हमारी। जो ऑफिस के मामला डिस्टर्ब करेंगे, मैं उन्हें हरगिज बर्दाश्त नहीं करूंगा। इट्स माई डिसीजन। तलाल ने दो टोक बात कहकर लैपटॉप खोल लिया था तो रिजवी साहब पलट गए। थोड़ी देर बाद मीटिंग दोबारा शुरू कर दी थी। इस दफा बगैर कोई बहस किए क्लाइंट ने डीलिंग फाइनल कर दी थी तो उसका भी मूड खुशगवार हो गया। 2 बजे का वक्त था जब ऑफिस से निकलने लगा, लेकिन सामने का मंजर हैरान कर देने वाला था। पूरा ऑफिस खाली था। शायद सब वर्कर्स कैंटीन में लंच कर रहे थे, लेकिन उसकी नजर नीले सादा सूट में मलबूस उस लड़की पर पड़ी जो अपने 6 महीने के बच्चे को बहलाने की कोशिश कर रही थी। ये मंजर बड़ा अजीब सा था, लेकिन तलाल हमदानी इन रिश्तों से ना आशना था। उसे बैक वक्त उस लड़की पर तरस भी आया जो बच्चे को संभालने में हलकान हो रही थी, मगर उसकी ऐसी क्या मजबूरी रही थी? वो कुछ सोचते हुए उसके पास आया था। अबीहा, जो रुख मोड़े खड़ी ताहा को दीवार पर लगी पेंटिंग से बहला रही थी, किसी की मौजूदगी का एहसास करके पलटी थी। फिर तलाल हमदानी को अपने पीछे खड़ा देखकर खौफ के मारे उसका चेहरा जर्द पड़ गया। सर, मैं कल से इसे साथ नहीं लाऊंगी। आप प्लीज मुझे जॉब से मत निकालिएगा। उसके लहजे में खौफ था। नहीं नहीं, मैं आपको जॉब से नहीं निकाल रहा, लेकिन क्या आपके हस्बैंड पर कुछ जिम्मेदारी नहीं है इस बच्चे की? तलाल के सामने वो सफेद गालों वाला खूबसूरत बच्चा था जो बहुत ही क्यूट था, इतना कि बेख्तियार उसे उस बच्चे पर प्यार आया था। नहीं सर, वो नहीं है। अबिया की आवाज पस्त थी। क्या मतलब नहीं है? तलाल के लहजे में हैरानी थी। सर, उनकी डेथ हो गई है। मैं अपने भाई भाभी के पास रहती हूँ और इस जॉब के जरिए ही अपने बच्चे को पाल रही हूँ। वो लब काट रही थी। कभी भी अपने पर्सनल दुख तकलीफें वो किसी से शेयर करने की आदी नहीं थी, लेकिन सामने खड़ा शख्स एम्पायर का मालिक तलाल हमदानी था। उससे वजह ना बताती तो वो उसे जॉब से फारिग कर देता। जॉब से फारिग होने का मतलब अपने बच्चे के लिए दूध दीगर जरूरियात के लिए परेशान होना, भाई भाभी के सामने हाथ फैलाना। बहुत सी परेशानियां उसके जहन में आई थी। तलाल ने उसका चेहरा देखा जो दुखों परेशानियों की आमा गामा बना हुआ था। फिर उस बच्चे को देखा। सर के पिछले हिस्से पर चोट का निशान था। बच्चा बड़ा ही खूबसूरत, लेकिन सिर्फ 6 महीने का था। अच्छा, खुदा आपकी परेशानियों को हल करे। क्या नाम है इस क्यूट से बेबी का? सर, इसका नाम ताहा है। ये सुनकर वो मुस्कुराने लगा, फिर उसके सामने से गुजरता चला गया। अबिया ने गहरी सांस खारिज की थी, वरना उसका गुस्सा देखकर तो वो बहुत ज्यादा डर गई थी, या कहीं उसी वक्त तलाल हमदानी उसे नौकरी से ना निकाल दे। लेकिन वो ताहा को किसके पास छोड़कर आएगी? किसके ऊपर भरोसा करेगी कि वो घर में सेफ है? उसकी आंखों में नमी थी। ये सवाल उसके सामने मुंह खोले खड़े थे।
طلال گھر آیا تو خالی گھر اسے کاٹنے کو دوڑ رہا تھا۔ تھکا تھکا سا وہ لاؤنج میں صوفے پر بیٹھ گیا۔ رحمان بابا فوراً اس کے پاس آئے تھے۔ صاحب جی کھانا لگا دوں؟ جی آپ کھانا لگائیں، میں فریش ہو کر آتا ہوں۔ وہی لیٹے لیٹے اس نے امی کا نمبر ڈائل کیا تھا۔ کیا ارادہ ہے آپ کا، واپس آنا ہے یا نہیں؟ اس کے لہجے میں غصہ تھا۔ امی مسکرائی تھی۔ ارے کیا کروں، بچے آنے ہی نہیں دے رہے، صبر کرو، بس 2-3 دن میں واپس آ جاؤں گی۔ امی نے اسے تسلی دی تو غصے میں طلال نے فون ہی کاٹ دیا۔ وہ بھی کیا کرتی بیچاری، سارا دن اس خالی گھر میں بور ہوتی رہتی تھی، تبھی تو انہیں جلال بھائی کے پاس جانے کا انتظار ہوتا۔ وہ اسلام آباد میں رہتے تھے اپنی بیوی بچوں کے ساتھ۔ دونوں بھائیوں نے بابا کے مرتے ہی ان کی وصیت پر عمل کرتے ہوئے اپنے اپنے حصے کی جائیداد اپنے نام کر لی تھی۔ نہ کوئی جھگڑا، نہ کوئی لڑائی جھگڑا، نہ ہی کوئی حسد و رقابت۔ جلال بھائی شادی شدہ تھے، ان کے 3 بچے بھی تھے۔ وہ اسلام آباد میں رہتے تھے جبکہ طلال ہمدانی کراچی میں رہائش رکھے ہوئے تھا۔ اس نے ماں کو بھی ساتھ رکھا ہوا تھا۔ طلال یہاں اکیلا رہتا ہے، اس لیے موم زیادہ تر اپنے چھوٹے بیٹے کے ساتھ وقت گزارنا پسند کرتی تھی، لیکن پھر ان کا تنہائی سے دل گھبرانے لگا، تبھی تو جلال کے پاس رہنے چلی جاتی۔ ان کے بچوں میں ان کا خوب دل لگتا تھا۔ بس واپس آنے کے بعد ان کی زبان پر ایک ہی بات ہوتی، شادی کر لو بیٹا، کب تک یہ گھر سونا سونا رہے گا؟ لیکن اس نے واضح الفاظ میں انہیں بتا دیا تھا، میری زندگی میں شادی کی کوئی گنجائش نہیں۔ وہ ہمیشہ سے یہی کہتا رہا، لیکن ایک دن راحیلہ بیگم پھٹ پڑی، کیا وجہ ہے جو تم شادی کرنے کا نام نہیں لیتے؟ 30 سال کے ہو جاؤ گے اگلے مہینے۔ اس کی ضد پر بہت غصہ آیا تھا، تبھی طلال نے ایک گہرا راز ان کے سامنے افشاں کیا تھا، ایسا راز جسے سن کر انہوں نے اپنا دل تھام لیا تھا۔ یہ کیا کہہ رہے ہو بیٹے؟ ضروری نہیں کہ ہر رپورٹ ٹھیک آئے۔ رپورٹ بالکل ٹھیک تھی، امی میں کسی لڑکی کی زندگی نہیں برباد کرنا چاہتا۔ یہ کہہ کر اس نے خاموشی اختیار کر لی تھی، جبکہ ان کی آنکھوں میں دکھ کی گہری لکیریں تھیں۔ وہ نہ جانے کب سے یہی باتیں سوچے جا رہا تھا جب رحمان بابا نے اسے تفکر سے سوچتے ہوئے پایا۔ صاحب جی کھانا لگا دیا ہے۔ وہ ازحد شرمندہ سا ہو گیا۔ میں ابھی آتا ہوں بابا۔ کپڑے تبدیل کر کے چینج کر کے وہ ڈرائنگ ٹیبل پر بیٹھا تھا۔ ہمیشہ کی طرح رحمان بابا نے مزیدار سا کھانا بنایا تھا۔ اکیلے کھانا کھا کر وہ کمرے میں چلا آیا اور لیپ ٹاپ کھول لیا۔ رضوی صاحب نے ایک پریزنٹیشن سینڈ کی تھی۔ سب سے آخر میں لکھا نام دیکھ کر اسے کچھ یاد آیا تھا، کسی کی معصوم چمکتی ہوئی کالی سیاہ آنکھیں، گلابی گال، ننھے ننھے گلابی لب۔ وہ بے اختیار مسکرا دیا تھا۔ کتنا خوبصورت بچہ تھا، لیکن باپ کی شفقت سے محروم۔ ماں تو ماں ہوتی ہے، کس قدر بہلانے میں اسے ہلکان ہو رہی تھی، الجھے بال، رت جگی آنکھیں۔ طلال نے اسے جب آفس میں بلایا تو وہ کتنی خوفزدہ ہو گئی تھی، کئی مجبوریاں اس کے چہرے پر رقم تھیں۔ لیپ ٹاپ بند کر کے وہ سونے کے لیے لیٹ گیا، لیکن سونے سے پہلے ایک معصوم چہرہ آنکھوں کے سامنے آیا تھا جو کم از کم نظر انداز کرنے کے لائق نہیں تھا۔ وہ 5 بجے آفس سے گھر آئی تھی، ننھا تاہا اس کی گود میں تھا۔ بھابھی نے نفرت سے اسے دیکھا، اس نے ان کی نفرت بھری نگاہوں کو نظر انداز کیا تھا۔ زندگی پہلے بھی مشکل نہ تھی جو ان سے لڑائی جھگڑا کر کے وہ اور مشکل بناتی، اس لیے چپ چاپ اپنے کمرے میں چلی آئی۔ پرس میں چھپائے ہوئے پیسوں سے ابھی اسے دودھ بھی لانا تھا اور طاہا کے پیمپرز بھی۔ بھابھی کو ہر مہینے وہ اچھا خاصا خرچہ دیتی تھی، تبھی تو انہوں نے اسے یہاں رہنے دیا تھا، ورنہ لڑائی جھگڑا کر کے 4 دن میں ہی اس کا جینا حرام کر کے رکھ دیتی۔ لیکن آج وہ بہت پریشان تھی۔ سر نے صاف منع کر دیا تھا کہ دوبارہ اپنے بچے کو آفس نہیں لے کر آنا۔ آخر میں کس کے بھروسے پر اپنی جان کو یہاں چھوڑ کر جاؤں گی؟ آنسوؤں سے روتے وہ طاہا کو دیکھ رہی تھی جو معصومیت سے سامنے رکھی گاڑی سے کھیل رہا تھا۔ اس دن جب وہ آفس سے گھر آئی تو طاہا کے سر پر چوٹ دیکھ کر اس کے منہ سے چیخ نکلی تھی، یہ کیا ہوا ہے اسے؟ اس سے الفاظ بھی ادا نہیں ہو رہے تھے۔ فرا بھابھی نے گڑبڑا کر اسے دیکھا تھا۔ ارے زویا اسے اٹھا رہی تھی تو اس کے ہاتھ سے گر گیا۔ ابھیا کا کلیجہ پھٹ گیا۔ اس کی چوٹ بہت گہری تھی۔ معصوم بچے کے سر پر چوٹ نے اس کا دل چھلنی کر دیا تھا۔ اسی وقت وہ اسے لے کر ڈاکٹر کے پاس گئی، لیکن ڈاکٹر نے بتا دیا گرنے کی وجہ سے نہیں بلکہ کوئی چیز ماری گئی ہے بچے کے سر پر، تبھی پورے سر پر سوجن آئی ہوئی ہے۔
पूरी रात वो उसके सराहने बैठकर रोती रही। तभी गुस्से में आकर वो उसे अपने साथ ऑफिस ले गई थी, लेकिन वहां तलाल हमदानी ने उसकी खूब इंसल्ट की थी। आखिर वो अब करे तो क्या करे। दूसरे दिन ऑफिस जाते हुए वो बराबर में रहने वाली मेहरबाजी के पास अपने बेटे को छोड़कर चली गई। वो जानती थी जब वापस आएगी तो एक तूफान उसका मुंतजिर होगा। भाभी भाई को खूब आग लगाएगी, उसके कान भरेगी, लेकिन वो क्या करती। न भाभी पर एतबार था न उनके बच्चों पर। वो इतने नन्हे फरिश्ते जैसे बच्चे को किसके सपुर्द करके जाती। ऑफिस में बैठकर वो बेचैन थी। जैसे ही क्लाइंट की फाइल तैयार की, उसमें ढेर सारी गलतियां कर बैठी। रिजवी साहब परेशान चेहरा लिए उसके पास आए थे। ये क्या किया आपने मिस अबिहा? इस फाइल में तो बहुत सारी गलतियां हैं, मैं कैसे इन्हें तलाल साहब के पास लेकर जाऊं? सॉरी सर, मैं ठीक कर देती हूँ। ठीक करने का टाइम नहीं है मिस अबिहा, सर फाइल मांग रहे हैं। वो परेशान चेहरा लिए ऑफिस में चले गए। तलाल हमदानी ने वो फाइल जमीन पर फेंक कर मारी थी। जानबूझकर गलतियां की गई हैं इसमें। क्या हमारी कंपनी बर्बाद करना चाहते हैं इस ऑफिस के लोग? तनख्वाह किस बात की ले रहे हैं? वो गुस्से से पागल हो रहा था। रिजवी साहब घबरा गए। सर वो मिस अबिहा ने ये फाइल तैयार की है, वो कह रही हैं कि मैं दोबारा इसे रेडी कर देती हूँ। आप तो कह रहे थे कि काम के मामले में वो कोई कोताही नहीं बरतती, तो फिर ये गलती किसकी है? जी सर, यकीन मानिए वो 1 साल से यहाँ इस ऑफिस में काम कर रही हैं, लेकिन कभी भी उसकी कोई शिकायत नहीं आई। लेकिन शायद वो परेशान हैं। ठीक है, बुला कर लाएं आप उन्हें। अब के उसके अंदाज में नरमी थी। रिजवी साहब जैसे ही उसकी टेबल पर आए, वो हिचकियों से रो रही थी, जबकि रिमशा उसे पानी पिला रही थी। क्या हुआ मिस अबिहा? तलाल साहब बुला रहे हैं आपको। सर, वो मुझे जॉब से तो नहीं निकालेंगे? वो हद से ज्यादा टेंशन का शिकार थी। ये सुनकर रिजवी साहब ने कंधे उचका दिए। ये तो मैं भी नहीं जानता, आपको पता है गुस्से में वो कुछ भी कर सकते हैं। आप एक बार उनकी बात सुन लें। कांपते वजूद के साथ अपनी रोती हुई आंखें साफ करके वो तलाल हमदानी के ऑफिस में आई थी। सर वो मुझसे गलती हो गई है, लेकिन मैं ये फाइल दोबारा तैयार कर दूंगी। आप प्लीज मुझे जॉब से मत निकालें। तलाल उसके खौफजदा चेहरे को देखकर हैरान रह गया। मैं आपको जॉब से नहीं निकाल रहा, लेकिन अगर आपको कोई परेशानी है, घर में टेंशन है, आप 2-3 दिन की ब्रेक ले सकती हैं। तलाल के लहजे में नरमी थी। शुक्रिया सर, लेकिन मैं छुट्टियां नहीं कर सकती। सर मेरी मजबूरियां हैं कुछ, वो रियासत से कह रही थी। तलाल ने उसके चेहरे की तरफ देखा। आपकी मजबूरी आपके बच्चे से जुड़ी है। रिजवी साहब बाहर थे। वो अकेली ही तलाल हमदानी के सामने बैठी उसकी बात पर चौंक गई थी। जी सर, यही बात है, वो लब काटते हुए कहने लगी। दरअसल मेरा बेटा छोटा है बहुत, घर में कोई भरोसे के लायक नहीं। उस दिन भी बच्चों ने उसे गिरा दिया था, उसके सर पर गहरी चोट लगी थी। अब मेरा दिल डरता है किसी दिन मैं वापस जाऊं और मेरा बच्चा मुझे सही सलामत ना मिला तो शायद मैं उसी वक्त मर जाऊंगी। वो आंसुओं से रो रही थी। तलाल के सामने उसके खूबसूरत बेटे का चेहरा शफाफ मोती की तरह चमका था। ना जाने कैसे उसके लबों पर यह बात अदा हुई थी। तो आप शादी कर लीजिए मिस अबिहा। मेरा ख्याल है कि एक औरत के लिए बच्चे को अकेला पालना बहुत मुश्किल है। इतनी पर्सनल बात तलाल हमदानी के मुंह से सुनकर शर्मिंदगी के मारे उसका चेहरा सुर्ख हो गया था। सर मैं अपने बच्चे के लिए जीना चाहती हूँ। कोई ऐसा नेक शख्स नहीं होगा जो मेरे बच्चे के सर पर हाथ रख दे, उसे अपना बेटा माने। मैं जानती हूँ उसका सगा बाप ये दुनिया छोड़कर चला गया है, उसकी जगह कोई नहीं ले सकता। और अगर कोई बच्चे की खातिर आपको प्रपोज करना चाहे तो आप उसका साथ कबूल कर लेंगी? तलाल हमदानी ने गौर से उसका चेहरा देखा था। जी, क्या मतलब? तभी वो संजीदा और स्पॉट लहजे में कहने लगा, मैं आपको समझाता हूँ। दरअसल आपका बच्चा बहुत खूबसूरत है। जब से मैंने आपके बच्चे को देखा है, मैं उसके बारे में सोचता रहता हूँ। एक अलग ही फीलिंग्स आती है मुझे उसके बारे में। लेकिन आपको शायद यकीन ना आए, मैं उस बच्चे की वजह से आपसे शादी करना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे बच्चे बहुत अच्छे लगते हैं। ये सुनकर अबिया की आंखें हैरत से फटी की फटी रह गई थी। वो तलाल हमदानी को ऐसे देख रही थी जैसे कोई ख्वाब देख रही हो। उसकी आंखों में हैरत देखकर वो संजीदगी से कहने लगा, कोई भी सवाल आपके दिल में है आप मुझसे पूछ सकती हैं। तभी वो गड़बड़ाते हुए अटक अटक कर कहने लगी, लेकिन सर आप इतने हैंडसम हैं, इतनी दौलत है आपके पास, किसी भी लड़की से शादी कर सकते हैं और शादी के बाद तो बच्चे हो ही जाते हैं।
सर मैं तो गरीब लड़की हूँ, बेवा, पहले से शादीशुदा। वो हिचकिचाते हुए कह रही थी। ये बात उसके मन में आई तो बोलने से ना हिचकी। उसकी बात सुनकर वो मुस्कुराया था, फिर गमज़दा लहजे में कहने लगा, काश ये इतना आसान होता। अगर मेरे साथ जिंदगी ने ये खेल ना खेला होता तो मैं भी आज शादीशुदा, शायद बच्चों का बाप होता। लेकिन मेरी एक सच्चाई है जिसके बारे में मैं आपको बताना जरूरी समझता हूँ। अगर आप मेरी बात पर राजी हैं या मेरा प्रपोजल कबूल करने का इरादा है, दर हकीकत ये है कि मैं बाप बनने की सलाहियत से महरूम हूँ, लेकिन आपके बच्चे को देखकर मेरे दिल में ख्याल आता है कि मैं उसे अपने बाजू में उठाऊं और उसे प्यार करूं, एक बाप की शफकत उस पर निछावर करूं। ये सब कुदरती फीलिंग्स हैं, मैं इस बारे में कुछ नहीं कह सकता, लेकिन आप मुझे सोचकर जवाब देना। मैं आपके बच्चे को अपना नाम दूंगा, उसे दुनिया में एक मकाम दूंगा जो एक माँ की ख्वाहिश होती है। वो संजीदगी से ठहरे ठहरे लहजे में बात कर रहा था, जबकि अबिया का नाजुक दिल सूखे पत्ते की तरह इस तरह लरज रहा था। खुदा उसकी मुश्किलें यूं आसान कर देगा और उसके बच्चे के लिए यूं रोशन राहें खोल देगा, ये तो उसने ख्वाब में भी नहीं सोचा था। चंद लम्हे की खामोशी के बाद वो कहने लगी, सर मैं आपको सोचकर जवाब दूंगी। तो वो मुस्कुरा दिया, ठीक है, आप सोच लें, आपका जो भी फैसला हो, लेकिन एक बात याद रखिएगा, ये शादी सिर्फ और सिर्फ मैं उस बच्चे की वजह से करूंगा, क्योंकि मैं उस बच्चे को अपनाना चाहता हूँ। सर हिलाते वो पलट गई थी, लेकिन उसके लब मुस्कुरा रहे थे। रिमशा ने उसके चेहरे की तरफ देखा। वो रोती हुई ऑफिस गई थी, लेकिन जब आई तो उसका चेहरा सुर्ख हो रहा था, जैसे कोई उससे बड़ी खुशी मिल गई हो। वो पूछ पूछ कर थक गई थी, लेकिन अबिया ने उसे कुछ भी ना बताया। वो सोचती थी, आगे की जिंदगी का सफर बहुत मुश्किल होगा, ना जाने कब भाई भाभी तंग आकर उसे घर से निकाल दे, फिर वो दुनिया में भटकती फिरेगी, लेकिन उसे यूं मजबूत सहारा मिल जाएगा, वो भी सिर्फ अपने बेटे की वजह से। ये उसने कभी सोचा नहीं था। सबने उसके बेटे के बारे में क्या क्या ना कहा था। कोई उसे मनहूस कहता, कोई बाप को खा जाने वाला संपोला कहता था। सब दिन रात अबिया को कहते कि ये बच्चा तुम्हारी सारी जिंदगी तबाह कर देगा, तुम्हारी जवानी को खा रहा है। अपने बच्चे के लिए ऐसे अल्फाज सुनकर उसके दिल पर छुरियां चलती थी। अम्मा ने उसकी ख्वाहिश पर उसे ना सिर्फ ग्रेजुएशन करवाई, बल्कि कई कोर्सेज भी करवाए थे। शादी से पहले भी वो एक कंपनी में जॉब करती थी और वहीं पर उसे नुमान पसंद करने लगा। वो खामोश तबीयत लेकिन भला की खूबसूरत लड़की थी, जिस पर किसी की भी नजर ठहर सकती थी। फिर नुमान ने अपनी पसंदीदगी का इजहार भी नहीं किया, बल्कि डायरेक्ट रिश्ता भिजवा दिया। उसे भी वो अच्छा लगता था। उन दोनों तरफ से रिश्ता तय हो गया और फिर जल्द ही शादी भी हो गई। शादी के बाद उसने जॉब छोड़ दी थी। नुमान की माँ अबिया को कुछ खास पसंद नहीं करती थी, बल्कि उससे दूर दूर रहती। शायद ये वजह थी कि नुमान ने उससे पसंद की शादी की थी। उसके दो बड़े भाई भी थे जो बिल तरतीब ऊपर नीचे वाले पोर्शन में रहते थे, लेकिन वो तीसरी मंजिल पर रहती थी। शादीशुदा जिंदगी के 3 महीने बड़े खूबसूरत गुजरे थे, जैसे बहार ने उसकी जिंदगी में दस्तक दे दी हो। लेकिन उसके लिए वो कयामत का दिन था जब एक दिन नुमान जिंदा सलामत वापस न आया, बल्कि एक ट्रक ने उसे कुचल दिया था। बाइक तो उसी वक्त कचरे का ढेर बन गई थी, लेकिन नुमान भी चंद सांसें ले पाया। उसके बाद वो उस दुनिया से रुखसत हो गया। वो चीखें मार मार कर रो रही थी, लेकिन नुमान की माँ उसे गालियां दे रही थी कि उसकी वजह से उसका बेटा मौत के मुंह में चला गया। वो खुद गहरे सदमे में थी। फिर उसी घर में वो इद्दत में बैठ गई। अभी इद्दत को 2 महीने गुजरे थे जब उसकी तबीयत खराब होने लगी। ये क़यामत खेज इंकशाफ हुआ कि वो हामला थी। 2.5 महीने हो गए थे उसकी प्रेगनेंसी को। नुमान के भाई फिक्रमंद होने लगे। अगर ये लड़की यही रहेगी, यही अपने बच्चे को जन्म देगी, तो यकीनन इस घर पर काबिज हो जाएगी, जो कल को उनके बच्चों के काम आ सकता है। दोनों भाई ने सर जोड़ लिया और किसी तरह अपनी माँ को उकसाया कि वो इस मनहूस लड़की को अपने घर से निकाल दे। जाने किस किस को खा जाएगी, उसका बच्चा हमारा किस काम का, जब जवान भाई इस दुनिया से रुखसत हो गया। ऐसा भड़काया कि खुद उसकी सास ने हाथ पकड़कर अबिया को इद्दत में ही घर से निकाल दिया। सब मोहल्ले वाले जमा हो गए थे। उसकी सास को तरस खाने के लिए कहने लगे, लेकिन जैसे उन्होंने आंख में मट्टी डाली थी, वो ऐसी हालत में ही भाई के घर वापस आ गई। अम्मी बीमार रहती, लेकिन उसके गम ने अम्मी को और ज्यादा बीमार कर दिया था।
پھر جب اسے 7واں مہینہ تھا تو اچانک امی کا بھی انتقال ہو گیا۔ وہ حیران تھی، غموں نے اس کے اوپر اس طرح گھیراؤ کیا کہ وہ کبھی خود بیٹھے بیٹھے ہنسنا شروع کر دیتی تو کبھی رونا۔ سمجھ نہ پا رہی تھی کہ اس کے ساتھ زندگی نے یہ کیا کھیل کھیلا ہے۔ بڑی مشکل سے یہ وقت گزارا تھا، بھوکا مر کے تو کبھی دوسروں کے ہاتھوں ذلیل ہوتے ہوئے۔ امی کے انتقال کے بعد تو جیسے فرح بھابھی کو زیادہ موقع مل گیا اسے ذلیل کرنے کا۔ پھر سرکاری ہسپتال کے بیڈ پر اس نے خوبصورت بچے کو جنم دیا۔ اپنے گول مٹول صحت مند بچے کو دیکھ کر وہ ساری فکر و پریشانی بھول گئی اور نئے سرے سے زندگی گزارنے کے لیے ہمت جمع کرنے لگی۔ صرف اور صرف اس بچے کی خاطر اس نے بڑے پیار سے اس بچے کا نام طاہر رکھا تھا۔ 1 مہینہ ہی ہوا تھا جب اس نے نوکری کے لیے کوشش شروع کر دی۔ کبھی پڑوس میں رہنے والی مہر باجی کے پاس اسے چھوڑ کر جاتی تو کبھی بھابھی کے آسرے پر۔ جیسے تیسے اس نے وقت گزارا تھا، لیکن اب اس نے محسوس کیا کہ بھابھی کے بچے جان بوجھ کر اس بچے کو ستاتے ہیں۔ کبھی کوئی چوٹ لگی ہوتی تو کبھی کہیں ابھیا کا دل چھلنی ہو جاتا۔ لیکن اب مہر باجی کی بھی شادی ہونے والی تھی۔ وہ دن رات اسی بات پر پریشان رہتی تھی، تبھی تو اپنے کام پر بھی توجہ نہیں دے پا رہی تھی۔ لیکن اسے کیا معلوم تھا کہ خوش نصیبی اس کے دروازے پر دستک دینے والی ہے۔ جب طلال ہمدانی نے اسے پرپوز کیا تو اسے یقین نہیں آیا تھا۔ آج خوشی خوشی وہ کام سے واپس گھر آئی تھی، بے اختیار اپنے بیٹے کو اٹھا کر سینے سے لگا لیا۔ یہ سب اس کی وجہ سے ہوا تھا۔ بہت جلد غم اس کی زندگی سے دور اور خوشیاں اس کی زندگی میں قدم رکھنے والی ہیں، لیکن وہ معصوم نہیں جانتی تھی کہ ابھی آزمائشیں ختم نہیں ہوئی۔ اس نے بھائی کے سامنے اپنے بوس کا پرپوزل رکھا تھا۔ بھابھی بھی پاس ہی بیٹھی تھی، ان کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ لو بھائی، یہاں یہ کھیل کھیلا جا رہا ہے، میں بھی تو کہوں کہ اتنی تیار ہو کر آفس جاتی ہے، اسے بتاؤ کہ یہ خود تو اپنی ضرورت پوری کر لے گی اس آدمی سے، لیکن اس بچے کے سر پر کون ہاتھ رکھے گا؟ فرح بھابھی نے اسے تانے دیے تھے۔ وہ جو لگی بندھی تنخواہ ان کے ہاتھ پر رکھتی تھی وہ جانے کا خدشہ تھا۔ تبھی بھائی کے سامنے مجھے جھجکتے ہوئے کہنے لگی، وہ دراصل بھائی بچے کی وجہ سے ہی وہ مجھ سے شادی کر رہے ہیں۔ انہوں نے مجھ سے کہا ہے کہ وہ بچے کو اپنا نام دینا چاہتے ہیں۔ یہ سن کر بھائی حیران رہ گئے، لیکن کیوں؟ ایسا کوئی مرد میری آنکھوں کے سامنے سے نہیں گزرا جو اتنا نیک ہو۔ بھائی کی آواز میں طنز تھا۔ تب وہ سر جھکا کر کہنے لگی، بھائی دراصل وہ باپ بننے کی صلاحیت سے محروم ہیں، یہی حقیقت ہے، اس لیے وہ مجھ سے شادی کر رہے ہیں اور طاہا کو وہ اپنی اولاد کی طرح پالیں گے۔ اب کے بھائی کچھ بولنے کے قابل نہ رہے تھے، ان کے پاس انکار کرنے کا کوئی جواز نہیں تھا۔ ٹھیک ہے، کب آ رہے ہیں وہ رشتہ لینے؟ پہلے آپ کا جواب جاننا تھا بھائی۔ ان سے کہہ دوں گی جب آپ کہیں گے بھائی۔ بھائی نے ہاں میں سر ہلا دیا تھا۔ ٹھیک ہے ابیہا، تم میری ذمہ داری ہو، ویسے بھی میں ذمہ داری کو جلد از جلد ادا کرنا چاہتا ہوں۔ یہ کہتے ہی وہ اٹھ کر چلے گئے تھے، جبکہ فرح برفیلی نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی، لیکن ابیہا کو اب ان کی نظروں کی پرواہ نہ تھی۔ وہ آفس میں بیٹھا لیپ ٹاپ پر کام کر رہا تھا جب رضوی صاحب ہاتھ میں کاغذ لیے چلے آئے۔ سر، یہ ابیہا صاحبہ کا ریزائن لیٹر ہے۔ آج وہ جاب پر آئی ہیں، لیکن کہہ رہی ہیں کہ یہ آج ان کا آخری دن ہے۔ رضوی صاحب کی بات سن کر وہ چونک گیا تھا۔ کیوں ریزائن دے رہی ہیں وہ حیران تھا، کیونکہ ابھی تک ابیہا نے اس کے پرپوزل کا کوئی جواب نہیں دیا تھا، جبکہ وہ شدت سے جاننے کا انتظار کر رہا تھا۔ اب وہ کام بھی چھوڑ رہی ہے۔ وہ تفتیش میں مبتلا ہو گیا، کہیں اس نے اسے پرپوز کر کے کچھ غلط تو نہیں کیا۔ یہی پریشانی دل میں لیے وہ رضوی صاحب سے کہنے لگا، اچھا ٹھیک ہے، آپ انہیں میری آفس میں بھیجیں، میں وجہ جاننا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر وہ سر ہلاتے چلے گئے۔ تھوڑی دیر بعد ابیہا اس کے سامنے کھڑی تھی۔ آپ پلیز بیٹھیں، اس نے اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ میں وجہ پوچھ سکتا ہوں آپ کی نوکری چھوڑنے کی؟ وہ بیٹھی ہاتھ مسل رہی تھی، ہتھیلیوں میں پسینے آ رہے تھے تو چہرہ بھی سرخ ہو گیا۔ پھر ہمت کر کے کہنے لگی، وہ سر میں نے آپ کے پرپوزل کو ایکسپٹ کر لیا ہے، اس لیے میں نوکری چھوڑ رہی ہوں۔ میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں بھائی سے بات کروں گی تو انہوں نے اپنی رضامندی دے دی ہے۔ بڑی مشکل سے اس نے بات مکمل کی تھی۔ وہ حیران رہ گیا۔
وہ جو اتنی تشویش میں مبتلا تھا، اچانک اس کے دل سے پریشانی غائب ہو گئی۔ یہ سن کر اس نے سر ہلا دیا، پھر مسکراتے ہوئے کہنے لگا، ٹھیک ہے، یہ تو اچھی بات ہے، تو پھر میں اس سنڈے کو اپنی والدہ کو آپ کے گھر بھیج دوں گا، وہ سارے معاملات طے کر لیں گی۔ اور دوسری بات، میں نکاح کرنے سے پہلے چند معاملات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، شاید وہ آپ کی نظروں میں ناگوار ہوں یا آپ کو منظور نہ ہوں، تو آپ مجھے بتا سکتی ہیں۔ طلال کی بات سن کر ابیہ پریشان ہو گئی تھی، تبھی اس نے صاف اور کلیئر بات کی، دیکھیں، ایک رشتہ شروع کرنے سے پہلے چند باتیں طے کرنا ضروری ہے، اور وہ بات یہ ہے کہ میں صرف اور صرف اس بچے کی خاطر آپ سے نکاح کر رہا ہوں، کیونکہ میں اولاد پیدا نہیں کر سکتا، باپ بننے کی صلاحیت سے محروم ہوں۔ یہ بات میں آپ کو بتا چکا ہوں، تو اس لیے اگر میں آپ سے نکاح کروں گا تو آپ نے مکمل طور پر اس بچے کا اختیار مجھے دینا ہوگا۔ اگر کل کو ہمارے درمیان کوئی معاملات ہو جاتا ہے یا آپ مجھے چھوڑنے کا فیصلہ کرتی ہیں تو میں ہرگز اس بچے کو آپ کے حوالے نہیں کروں گا، جس سے میں دلی وابستگی قائم کر لوں گا۔ یہ سن کر وہ حیران رہ گئی تھی، وہ اس کے بچے کے لیے اتنی جنونی محبت اختیار کرے گا، اس نے سوچا بھی نہیں تھا۔ تبھی کھوئے کھوئے سے لہجے میں کہنے لگی، جی سر، بھلا مجھے اس بات پر کیا اعتراض ہوگا، اور میں کبھی آپ سے راستے جدا نہیں کروں گی۔ آپ نہیں جانتے کہ میں کتنی مجبور اور بے بس ہوں۔ آپ نے تو ایک بھٹکتے ہوئے انسان کو روشنی دکھائی ہے، میں کچھ غلط کبھی بھی نہیں سوچوں گی آپ کے بارے میں۔ اس نے بغیر سوچے سمجھے اپنی رضامندی اسے دے دی تھی۔ یہ سن کر وہ مسکرا دیا، پھر کہنے لگا، ٹھیک ہے، بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی آپ سے۔ پھر وہ چند لمحے بھی نہ بیٹھ سکی، فوراً ہی پلٹ گئی تھی، لیکن اس کا دل دھڑک رہا تھا۔ ایک نیا رشتہ جو قائم ہونے والا تھا، وہ پتہ نہیں اس رشتے کو قبول کر پائے گی یا نہیں، لیکن جو بھی تھا، یہ رشتہ صرف اور صرف طاہا کی وجہ سے ہونے جا رہا تھا۔ رحمان بابا راحیلہ بیگم کا سامان لے کر اندر آئے تھے، جبکہ وہ لاؤنج میں ابھی ابھی آفس سے واپس آیا تھا۔ ماں کو دیکھ کر ایک دم ہی اس کا چہرہ کھل گیا۔ توبہ ہے لڑکے، تم نے تو میرا جینا حرام کر دیا ہے۔ یہ کہہ کر کے جلدی آئیں، آپ سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ مجھے کچھ بتایا بھی نہیں کہ کیا بات ہے۔ میں نے اسی وقت جلال سے کہا کہ مجھے ایئرپورٹ چھوڑ کر آؤ۔ امی کی جلد بازی دیکھ کر وہ مسکرا دیا تھا، میں آپ کو جو بات بتاؤں گا اسے سن کر آپ بھی خوش ہو جائیں گی۔ وہ مسکرا رہا تھا، جبکہ راحیلہ بیگم جانتی تھی کہ اس کا یہ سنجیدہ مزاج بیٹا بہت کم مسکراتا تھا۔ پھر وہ کہنے لگا، جس بات کا آپ برسوں سے انتظار کر رہی تھی وہ پوری ہونے کا وقت آ گیا ہے۔ وہ حیران رہ گئی، کیا تم سچ کہہ رہے ہو؟ تمہارا مطلب ہے کہ تم شادی کر رہے ہو؟ جب بھی تم نے جلد بازی میں مجھے یہاں بلایا ہے تو ایسا کیوں کیا؟ اپنے بھائی بھابھی کو بھول گئے، اپنے بھتیجے بھتیجیوں کو بھول گئے، اتنے چپکے سے مجھے کیوں بلایا؟ اب امی ناراض ہو رہی تھی تو وہ مسکرا دیا، کیونکہ امی نکاح بالکل سادگی سے ہو رہا ہے۔ جس لڑکی سے میں شادی کر رہا ہوں وہ پہلے سے میرڈ ہے، لیکن بیوہ۔ میری شادی کرنے کی وجہ صرف اور صرف اس کا بچہ ہے، کیونکہ وہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ اسے دیکھ کر مجھے بے اختیار اس شدت سے پیار آیا کہ میں اسے اپنانے کا سوچنے لگا، اور پھر اس پر فوراً عمل بھی کر دیا۔ آپ جانتی ہیں نا کہ میں ادھورا انسان ہوں، کبھی باپ نہیں بن سکتا، لیکن اس بچے کو دیکھ کر مجھے اپنے اندر موجود ایک باپ کی فیلنگ کا احساس ہوا، اس لیے میں نے اسے اپنانے کا سوچا ہے۔ راحیلہ بیگم حیران رہ گئی تھی، پھر مسکراتے ہوئے کہنے لگی، واہ، یہ تو تم نے بہت نیک کام کیا ہے، کسی یتیم کے سر پر ہاتھ رکھنا اور کسی بیوہ کو سہارا دینا ہمارے اسلام میں بہت ہی نیک کام ہے اور ایک خوبصورت عمل بھی، اور میرا بیٹا یہ کام سر انجام دے رہا ہے تو مجھے اس کی بہت خوشی ہے۔ انہوں نے اسے گلے لگا لیا تھا، وہ جانتا تھا اس کی ماں ایک کھلے مزاج کی پڑھی لکھی عورت ہے، وہ کبھی بھی اسے کسی بیوہ سے نکاح کرنے پر منع نہیں کرے گی۔ لیکن وہ پھر ایک پریشانی سے کہنے لگی، لیکن بیٹا، تم نے کچھ باتیں اسے پہلے ہی کلیئر کر دینی ہے، ایسا نہ ہو کہ وہ بعد میں تم سے اولاد کا مطالبہ کرے یا پھر اس کے اندر کا ایمان بگڑ جائے۔ تو وہ مسکرا دیا، نہیں، میں نے پہلے ہی دن اسے پرپوز کرتے وقت سب کچھ بتا دیا تھا۔ میں کسی سے بے ایمانی کا قائل نہیں ہوں اور نہ ہی رشتوں میں منافقت یا دھوکہ برداشت کرتا ہوں۔ اس کے چہرے پر سنجیدگی تھی۔ راحیلہ بیگم کہنے لگی، تو جلال کو نہیں بلاؤ گے اپنے نکاح میں؟ کیسا نکاح امی، بس یہ ایک نام کا نکاح ہے، اس میں میرے دلی جذبات شامل نہیں، نہ ہی کوئی خوشی،
ہاں بس اس بات کی خوشی ہے، ایسے لگ رہا ہے کہ اس نکاح کے بعد میں باپ بن جاؤں گا، اس معصوم کھلتے ہوئے گلاب کو پورے حق سے اپنے بازو میں اٹھا سکوں گا، کوئی مجھے نہ روک سکے گا۔ وہ کھوئے کھوئے سے لہجے میں کہہ رہا تھا تو رحیلہ بیگم نے اسے دعا دی تھی، خدا میرے بیٹے کی خوشیوں کو قائم رکھے اور اسے نہ صرف بیوی کا سکھ دے بلکہ اولاد کی خوشی بھی دے۔ ایک ماں کی دعا کبھی عرش سے واپس نہیں آتی، شاید اوپر جا کر یہ دعا قبول ہو گئی تھی۔ جیسے ہی راحیلہ بیگم رشتہ لینے آئی، اس امیر عورت کے وضع قطع دیکھ کر اس کی دولت سے مروب ہو کر بھائی بھابھی نے فوراً ہی اپنی رضامندی دے دی تھی، بلکہ اگلے اتوار کا نکاح رکھ دیا۔ ابھیا کمرے میں بیٹھی باہر موجود لوگوں کی گفتگو سن رہی تھی، پھر شام میں بھابھی اس کے پاس آئی تھی۔ بھائی واہ، بڑے رئیس لوگ لگ رہے ہیں، تمہارا شوہر بھی یقیناً بڑی گاڑی والا ہوگا، بھائی اپنے بھائی بھابھی کو نہ بھول جانا۔ ابھیا تکلیف سے مسکرائی تھی لیکن چہرے پر ظاہر نہ ہونے دیا۔ اگر بھابھی اسے اس گھر میں برداشت کر لیتی ہے اور اس بچے کو بھی تو شاید کبھی اس نکاح کی ضرورت نہ پڑتی، لیکن بہت سے فیصلے ایسے ہوتے ہیں جو اولاد کی خاطر ایک ماں کو کرنے پڑتے ہیں، اور ایسا ہی وہ کر رہی تھی۔ پھر اتوار کا دن بھی آ گیا۔ وہ سادگی سے گلابی رنگ کا جوڑا پہن کر تیار ہوئی تھی، نہ کوئی میک اپ نہ جولری۔ دوسری طرف طلال ہمدانی نے بھی بالکل سادہ سفید رنگ کا سوٹ پہن رکھا تھا اور اس کے چہرے پر سنجیدگی تھی، سپورٹ چہرہ کسی بھی خوشی سے عاری تھا۔ لیکن نکاح کے بعد جب اس نے ننھے طاہر کو دیکھا تو فوراً ہی اسے اپنی گود میں بٹھا لیا۔ اب وہ مسکرا رہا تھا جبکہ وہ بچہ بھی اس اجنبی کو دیکھ کر حیران تھا۔ کالی سیاہ چمکدار آنکھیں، گلابی لب۔ طلال ابھی سے اس بچے کے لیے اپنے دل میں محبت محسوس کر رہا تھا۔ نکاح کے بعد اس نے فوراً ماں کو اشارہ کیا تھا رخصتی کا۔ بھائی نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا لیکن بھابھی نے لالچ میں اسے گلے لگایا تھا۔ وہ ایک امیر شخص کے ساتھ رخصت ہو کر جا رہی تھی لیکن اس امیر شخص کی ساری توجہ اس ننھے معصوم خوبصورت بچے پر تھی جس سے اس کی بھابھی سخت نفرت کرتی تھی۔ کبھی اسے محبت کی نگاہ سے دیکھا نہیں تھا، لیکن خدا یوں محبتوں سے نواز دیتا ہے، شاید کسی نے سوچا نہیں تھا۔ آج طلال ہمدانی اپنے دل میں عجیب سا احساس محسوس کر رہا تھا، ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ باپ بن گیا ہے۔ باپ والی شفقت کی نگاہ سے دیکھتا ہوا وہ اس بچے کے ماتھے کو چوم رہا تھا، پھر جیسے ابھیا کی نئی زندگی کا آغاز ہو گیا تھا۔ وہ حیران ہوتی خدا نے اسے یوں محبتوں سے مالا مال کر دیا تھا، گویا طلال اور اس کا رشتہ صرف کاغذی تھا۔ لیکن جب بھی طاہر کو اس کے پاس دیکھتی تو حیران ہوتی، کبھی وہ اس کا ماتھا چومتا تو کبھی نازک ہتھیلی۔ وہ اس سے بہت محبت کرتا تھا۔ راحیلہ بیگم بھی مزاج کی ایک اچھی خاتون تھی۔ سارا دن وہ اپنی ساس کے پاس بیٹھی باتیں کرتی رہتی، وہ اسے ماضی کے قصے سناتی جسے ابھیا بہت دھیان سے سنتی تھی اور مسکراتی رہتی۔ لیکن طلال جیسے ہی آفس سے آتا اس کی نگاہیں طاہر کو تلاش کرتی تھی۔ ابھیا اور اس کے درمیان بہت فاصلے تھے، ابھی تک ان دونوں کی باتیں بھی ایسے ہوتی ہیں جیسے وہ آفس میں بیٹھے ہیں۔ اس دن بھی وہ لیپ ٹاپ پر کوئی کام کر رہا تھا جبکہ وہ طاہر کو گود میں لیے بیٹھی تھی۔ اچانک ہی وہ رونے لگا تو ابھیا ڈر گئی کہ کہیں اس کا کام ڈسٹرب نہ ہو جائے، اس لیے وہ طاہر کو لے کر باہر جانے لگی تو طلال نے اسے آواز دے کر روک لیا۔ کہاں لے کر جا رہی ہیں؟ آپ اسے یہیں چھوڑ دیں، وہ آپ کام کر رہے ہیں تو ڈسٹرب ہو جائیں گے، وہ پریشانی سے کہنے لگی تو وہ مسکرا دیا۔ نہیں، میں کیوں ڈسٹرب ہوں گا، بھلا اپنی اولاد سے کون ڈسٹرب ہوتا ہے۔ اس نے 2-3 فالتو کاغذ طاہر کے سامنے رکھ دیے جس سے وہ کھیلنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد کام ختم کر کے اس نے طاہر کو اپنی گود میں بٹھا لیا تھا، دور سے چاہت بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ ان کے نکاح کو تقریباً 3 مہینے ہونے والے تھے۔ اب طاہر بھی جلدی جلدی بڑا ہو رہا تھا، لیکن ابھیا کے دل میں عجیب سی سوچ آنے لگی تھی۔ آخر وہ بھی ایک لڑکی تھی، اسے بھی شوہر کی قربت کی ضرورت تھی، لیکن طلال تو اس پر نگاہ تک نہیں ڈالتا تھا۔ وہ اس پر مایوس رہتی، وہ بھی چاہتی تھی کہ طلال اس کے ساتھ ویسے ہی برتاؤ کرے جیسے عام طور پر ایک شوہر اپنی بیوی کے ساتھ کرتا ہے، لیکن اس کے رویے سے صاف ظاہر تھا کہ اس کی دلچسپی کی وجہ صرف طاہر ہے، وہ نہیں۔ اس کی زندگی میں اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، یہ اس پر شاید مایوسی طاری کرتی جا رہی تھی۔ وہ آدم بیزار ہوتی، نہ کپڑوں کا ہوش ہوتا نہ ہی سجنے سورنے کا۔ لیکن اس دن راحیلہ بیگم نے اس کی صورت دیکھی تو مسکراتے ہوئے کہنے لگی، اب تم سہاگن ہو بیٹا، پھر ایسے کیوں رہتی ہو؟ ابھیا نے نظریں جھکا لی تھی۔ وہ امی جی، دراصل طلال کو شاید اچھا نہ لگے میں ایسا تیار ہو کر رہوں، شاید انہوں نے مجھ سے شادی اس بچے کی خاطر کی ہے۔
ये सुनकर वो मुस्कुरा दी। अरे भाई, जब तुम उसके सामने ऐसी हालत में आओगी तो वो तुम पर कैसे निगाह डालेगा। सजो सवरो, उसे अपनी तरफ मुतवज्जा करो। ऐसा हो ही नहीं सकता कि उसे औरत की जरूरत ना हो। बस वो अपने जज्बात पर बंद बांधे हुए है। तुम उसे रास्ता दिखाओ, खुद ही तुम्हारे पीछे आएगा। राहिला बेगम के समझाने पर उस दिन वो बड़े दिल से तैयार हुई थी। ब्लू कलर का खूबसूरत काम वाला सूट पहने उसने हल्का हल्का मेकअप भी कर लिया था और हाथों में चूड़ियां भी डाली थी। ताहा भी उसे देखकर मुस्कुरा रहा था, जबकि अबिया का दिल धड़क रहा था। जब वो उसके बच्चे पर जान छिड़क रहा था तो वो कैसे खुद को रोकती उससे मोहब्बत करने पर। तभी वो आज बेकरारी से उसका इंतजार कर रही थी। थोड़ी देर बाद तलाल ऑफिस से आ गया था। खुशबू में बसा अबिया का वजूद देखकर वो हैरान था। खैरियत, कहीं जाने की तैयारी है? ये सुनकर वो गड़बड़ा गई। नहीं तो। खौफ से उसका चेहरा सुर्ख हो गया था। तो फिर इतना तैयार क्यों हो रही हो? जी, वो अम्मी ने कहा था कि तैयार होकर रहा करो, उसने मासूमियत से कहा। फिर पलट गई, लेकिन तलाल मुस्कुरा दिया था। वो समझ गया था कि अबिया उससे वैसे ही उम्मीद रखती है जैसे एक बीवी को शोहर से होती है। उसका दिल भी इतना सख्त नहीं था कि वो उसके जज्बात को नहीं समझता। तभी उसका सुर्ख चेहरा पहचान गया था। फिर वो उससे दूर दूर ही रही। थोड़ी देर बाद कमरे में आकर जैसे ही चूड़ियां उतारने लगी, तलाल जो ताहा के साथ खेल रहा था उसकी आवाज पर एकदम रुक गई। रहने दो, अच्छी लग रही हैं चूड़ियां, और तुम भी। अबिया का दिल धड़कने लगा। वो पलटी, फिर अनजान बनते हुए कहने लगी, जी बस ऐसे ही अम्मी जी के कहने पर तैयार हुई थी, इसलिए मैं उतार रही थी। तो तलाल मुस्कुरा दिया। चलो आओ कहीं बाहर चलते हैं, ताहा को भी लेकर चलते हैं। वैसे भी जब से हमारी शादी हुई है मैं तुम्हें कहीं बाहर नहीं लेकर गया। वो उसे खाना खिलाने बाहर ले आया था। बड़ा खुशगवार मौसम था। उसके साथ उनके जज्बात भी खूबसूरत हो गए थे। फिर ताहा तो रास्ते में ही सो गया। तलाल मोहब्बत पाश नजरों से उसकी तरफ देख रहा था, जो सोते हुए बहुत प्यारा लग रहा था। फिर वो तीनों घर आ गए। ताहा को सुलाने के बाद वो बेड के किनारे आ गई थी। उसने कपड़े आते ही बदल लिए थे। वो चुपचाप लेटी थी जब उसके कान में तलाल की आवाज आई, अबिया यहाँ आओ मेरे पास। उसका दिल धड़कने लगा। उसकी आवाज बहुत भारी थी। जैसे ही पलटी तो तलाल की आंखों में जज्बात का तूफान था और वो भी उन जज्बात में बहना चाहती थी। मोहब्बत जो करने लगी थी उससे। उसका चेहरा मारे हया के सुर्ख हो गया था, लेकिन तलाल ने उसे अपनी जिंदगी में बहुत बड़ी जगह दे दी थी। वो उस बात पर बहुत खुश थी। जितनी तलाल उसके बेटे से मोहब्बत करता था, अब उससे कहीं ज्यादा वो उससे करने लगा था। तीनों की जिंदगी जैसे मुकम्मल हो गई थी, लेकिन वो नहीं जानता था कि एक तूफान उनकी जिंदगी बर्बाद होने का इंतजार कर रहा है। उनके निकाह को 2 साल हो चुके थे। अब ताहा भी बड़ा हो गया था। वो बकायदा अपने डैडी के साथ लॉन में खेलता, कभी फुटबॉल के साथ तो कभी कोई दूसरा खेल। इतनी मोहब्बत अपनी माँ से नहीं है जितनी बाप से करता था। और तलाल की तो सुबह नहीं होती थी उसे देखे बगैर। रहीला बेगम पिंडी गई हुई थी अपने दूसरे बेटे के पास, जबकि अभिया अपनी खराब तबीयत से परेशान थी। कभी उसे बैठते बैठते मतली सी होने लगती तो कभी दिल खराब हो जाता, कभी आंखों के सामने अंधेरा आने लगता। वो अपनी कैफियत समझ नहीं पा रही थी। तभी तलाल के ऑफिस जाने के बाद वो ताहा को साथ लिए ड्राइवर के साथ डॉक्टर के पास आ गई थी। डॉक्टर नाजिया मुस्कुराते हुए उसे देख रही थी। जी मिसिस तलाल हमदानी, मुबारक हो, आप प्रेग्नेंट हैं। डॉक्टर नाजिया की बात ने उसके होश उड़ा दिए थे। वो फटी फटी निगाहों से डॉक्टर की तरफ देख रही थी। जी, लेकिन ये कैसे हो सकता है? ये क्या कह रही हैं आप? डॉक्टर, ऐसा नहीं हो सकता। वो बेयकीन थी तो डॉक्टर नाजिया हैरत से कहने लगी, अरे तो इसमें हैरानी वाली क्या बात है? क्या आप मैरिड नहीं हैं? मैरिड हैं तो आपकी इतनी हैरानी बनती नहीं है। तभी वो कांपते लहजे में कहने लगी, लेकिन डॉक्टर साहब, मेरे हस्बैंड बाप बनने की सलाहियत से महरूम हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि मैं प्रेग्नेंट हो जाऊं। ये बात उन्होंने मुझे शादी से पहले ही बता दी थी। तो डॉक्टर नाजिया मुस्कुरा दी। जरूरी नहीं कि जो इंसान बीमार हो उसे वो बीमारी सारी जिंदगी तंग करती रहे या उससे वो खुशियां छीन ले। कभी कभी अल्लाह की जात बहुत बड़ी होती है और वो ठीक भी हो सकते हैं। मुझे लगता है कि आपके हस्बैंड ठीक हो गए हैं। आप जाएं और ये खुशी एंजॉय करें उनके साथ। डॉक्टर नाजिया बहुत प्यार से कह रही थी। वो यकीन बेयकीनी की कैफियत में घबराई घबराई आई थी। फिर 2-3 दिन बाद
اس نے طلال کو وہ رپورٹ دکھائی جسے سن کر طلال غصے سے آگ بگولا ہو گیا تھا۔ یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ ایسا نہیں ہو سکتا، میں جب باپ بننے کی صلاحیت سے محروم ہوں تو پھر یہ کیسے ہو گیا؟ اگر تمہارے اندر دوسرے بچے کی اتنی ہی طلب تھی تو مجھے کہتی، میں کسی یتیم خانے سے بندوبست کر دیتا، تو یہاں وہاں منہ مارنے کی تمہیں کیا ضرورت تھی؟ میں سوچ بھی نہیں سکتا کہ تم ایسی گھٹیا نکلو گی۔ اس کے الزام سن کر ابھیا پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی تھی۔ میں ایسی نہیں ہوں طلال، آپ اچھی طرح جانتے ہیں، آپ نے مجھ پر اتنا بڑا الزام لگایا ہے۔ حالانکہ میں نے یہی بات ڈاکٹر سے کہی تو وہ کہنے لگی کہ بیماری ٹھیک بھی ہو سکتی ہے، ہو سکتا ہے آپ کے شوہر بالکل ٹھیک ہو گئے ہوں۔ وہ روتے ہوئے ڈاکٹر کی بات اسے بتا رہی تھی جبکہ وہ بے یقین تھا۔ ایسا نہیں ہو سکتا، میں کل ہی جا کر اپنے ٹیسٹ کرواؤں گا اور اگر میری رپورٹ نیگیٹو آئی تو میں تمہیں اسی وقت طلاق دے دوں گا۔ گویا اس کا امتحان شروع ہو گیا تھا اور وہ جائے نماز پر بیٹھ کر گڑ گڑا رہی تھی۔ دوسرے دن وہ جا کر اپنے سارے ٹیسٹ کروا کر آ گیا، لیکن 3 دن بعد جب رپورٹ اس کے سامنے آئی تو وہ خود بے یقینی کی کیفیت میں بیٹھا تھا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ معجزہ بھی ہو سکتا ہے۔ اس کی اولاد ابیہ کے وجود میں پل رہی تھی اور وہ بالکل ساکت بیٹھا تھا، خالی خالی نگاہیں وہ رپورٹ پر ڈالتا گھر آیا تھا، جبکہ ابیہ زرد چہرہ لیے اسے دیکھ رہی تھی۔ ایک بار پھر اس کی زندگی امتحان میں پڑنے والی تھی، لیکن طلال نے آ کر اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ مجھے معاف کر دو، میں ہی غلط تھا جو میں نے تم پر اتنے گھٹیا الزام لگائے۔ خدا نے مجھ پر بھی کرم کر دیا ہے، سچ میں میری رپورٹ پازیٹیو آئی ہے۔ وہ آنسوؤں سے رو رہا تھا، لمبا چوڑا مرد ہو کر۔ ابیہ ایک دم ہی اس کے بازوں سے نکلی تھی۔ آپ نے بنا سوچے سمجھے مجھ پر اتنے بڑے الزام لگائے، میں آپ کو ایسی نظر آتی ہوں؟ میں نے پوری ایمانداری اور خلوص سے آپ کے ساتھ رشتہ نبھایا ہے۔ میں نے اپنا بچہ اس لیے آپ کے حوالے کیا کیونکہ آپ اس سے سچی اور بے لوث محبت کرتے ہیں، اسی طرح میں بھی آپ سے اتنی محبت کرتی ہوں، لیکن آپ کے لفظوں نے مجھے توڑ کر رکھ دیا۔ اس کی آواز بھیگی ہوئی تھی۔ طلال نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ مجھے معاف کر دو ابیہ، یقین نہیں آ رہا کہ قدرت مجھ پر اتنی مہربان ہو سکتی ہے۔ یہ جو کچھ بھی ہوا ہے صرف اور صرف طاہا کی وجہ سے۔ شاید میں نے ایک معمولی نیکی کی تو خدا نے مجھے اس کا اتنا بڑا صلہ دیا۔ اس نے طاہا کو اپنے سینے سے لگا لیا تھا۔ ابیہ بھی رو رہی تھی۔ وہ تینوں خوش تھے، لیکن جو الزام طلال نے اس کی ذات پر لگایا تھا وہ بھلانے کے قابل نہیں تھا۔ ابیہ کئی مہینے تک اس سے ناراض رہی، لیکن طلال ہر روز اسے مناتا، اس سے معافیاں مانگتا، کبھی اس کے لیے گلاب کے گجرے لاتا تو کبھی اسے بہانے سے شاپنگ پر لے جاتا۔ اب طاہا بھی اسکول جانے کی عمر میں پہنچ گیا تھا اور اس کا ننھا بھائی یا بہن بھی آنے والا تھا۔ ان کا خاندان مکمل ہونے والا تھا۔ راحیلہ بیگم کو جب یہ بات پتہ چلی تو وہ دوڑی دوڑی پنڈی سے واپس آ گئی تھی۔ لو بھائی، میرے دونوں بیٹوں کے گھر خوشیوں سے مہکنے لگے ہیں۔ شکر ہے کہ اس مولا نے ہمیں بھی خوشیوں کا یہ دن دکھایا۔ یہ سب اس بچے کی وجہ سے ہوا ہے، یہ معصوم بچہ جو ہمارے گھر کی رونق بن گیا ہے۔ ہمارے گھر کی خوشی اسی سے ہے۔ راحیلہ بیگم نے طاہا کو اپنے سینے سے لگا لیا تھا اور ابیہ کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ کل تک جو بچہ لوگوں کی نفرتوں حکارتوں کا باعث بنا تھا، آج لازوال محبتوں سے اس کا دامن بھر گیا تھا۔ سچ میں اس کا یہ بچہ بہت خوش نصیب تھا، جسے لوگ بد نصیب کہتے تھے، لیکن خدا جسے چاہتا ہے محبتیں عطا کرتا ہے۔